ਫੇਸਬੁੱਕ ਤੇ ਚਲਾਇਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ। ਬਾਬਾ ਤੋਂ लाइव फ्रॉम चकवाल क्लब स्टूडियो से ख्वाजा बाबर खली महमूद आपकी खिदमत में हाजिर है। लाइव फ्रॉम चकवाल क्लब स्टूडियो के इंचार्ज आरफ महमूद कोकर, ख्वाजा वकार सईद, दान भट्ट और बिलाल फैन कंट्रोल रूम में मौजूद हैं। तो बहरहाल ये इधर हम हमेशा चकवाल के मसाइल की बात कर रहे हैं और ये चकवाल में एक तालीमी बड़ा इनकलाब बर्पा हुआ। बिल्कुल ये 26% लिटरेसी रेट था 1985 में और अब ये 2022 का खत्म हो रहा है। तो ये 95-96% बड़ी हालत अंगेज शोबा तालीम के हवाले से, और उसमें कोई सरकारी एलिमेंट तो अपनी जगह, तो ये प्राइवेट शोबे ने इस शरह खानी के इलाके में बड़ा भरपूर किरदार अदा किया और बड़े ज़बरदस्त सिटी स्कूल ये सारा देखे एक हर किस्म की इस वक्त वैरायटी तालीम के हवाले से इधर चकवाल में मुफ्त तालीम कमेटी स्कूल से लेकर 10,000 रुपये महीना की इस वक्त तालीम जो है इधर चकवाल में इधर दस्तियाब है। तो मगर दूसरी तरफ सेहत के हवाले से बात की जाए तो ये बिल्कुल ये 15 लाख वहाँ जिला चकवाल के आप अगर वो 5.5 लाख उधर लगान के लदा कर दें तो ये बिल्कुल रुल गए हैं और कोई इधर सेहत के हवाले से तो बिल्कुल। और इधर ये शहबाज शरीफ भी 2018 में जब वो ये इधर इलेक्शन के उसमें जब इधर बतौर वज़ीर-ए-आला भी आए थे तो बड़ा तेजी से इधर बड़ा ज़बरदस्त ये अस्पताल की टाइलें और बड़ा अंदर दाखिल हो तो ऐसे पता लगता है कि आप किसी दुबई के अस्पताल में आ गए हैं। मगर जब अंदर वो उस वक्त बिल्कुल ये बात रिकॉर्ड पर है मुफ्त दवाइयाँ ये चलो सियासत अपनी जगह पे शहबाज शरीफ बड़ा एडमिनिस्ट्रेटर और बड़ा एक नाम निकला था। तो वाकई उधर जो सहूलतें थी बिल्कुल मुफ्त उधर लोगों का इलाज इधर डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल चकवाल में। तो फिर ये तब्दीली सरकार आई तो फिर वो मशीनें भी आई, सीटी स्कैन भी बड़ा मशीनरी और सब कुछ आई। मगर अब पोजीशन ये है कि टेस्ट के भी उधर पैसे लिए जाते हैं और जो सहूलतें जो मुफ्त एक ये होता है कि सेहत की सहूलतें देना रियासत की जिम्मेदारी है। ये बुनियादी हक है हर शहरी का कि उसको रियासत जो है वो उसकी सेहत की जो है ना उसको इंश्योर करे। मगर ये चकवाल का ये अकलौता अस्पताल ये शुरू से ही ये बिल्कुल मसाइल से गुजार है। और अभी आप ये देखें डायलिसिस सेंटर पीछे बड़ा भरपूर अंदाज में 3 शिफ्टों में और बिल्कुल लोगों को बड़ा रिलीफ मिल रहा था। हालांकि 2,500-3,000 रुपया उस वक्त ये डायलिसिस फीस थी तो मुफ्त इधर ये जो गुर्दे के मरीजों का और इधर इलाज हो रहा था। फिर एकदम इसको आप इंतजामी कह सकते हैं कि ये 12-13 जो मशीनें थी उसमें से 6-7 अगर आप ऊपर उधर छत पे मुझे एक दिन हैरत अंगेज ये उधर हुआ करोड़ों रुपए की मशीनरी उधर ऊपर छत पे स्टोर पे बिल्कुल दाम लगी और मतलब है कि बिल्कुल मिसमैनेजमेंट और सारा। तो ये एक कार्डियोलॉजी सेंटर अभी तक नहीं बन सका। ये उस वक्त चकवाल ग्रुप ऑफ इंडस्ट्रीज ने ख्वाजा मोहम्मद तनवीर वगैरह ने 10 लाख रुपया राजा महदी हसन वो कार्डियोलॉजिस्ट भी नहीं थे उस वक्त मगर उन्होंने एक जोश और जज्बे के साथ पूरा एक कार्डियोलॉजी सेंटर और इब्तदाई जो है दिल की बीमारियों के हवाले से इधर वो टीका भी दस्तयाब था जो 24 घंटे दिल के दौरे के दौरान लगा दिया जाए। तो फिर वो कहते हैं कि बंदा अस्पताल तक पिंडी तक पहुंच जाता है तो पिंडी पहुंच जाए तो फिर आगे कंट्रोल हो जाता है मामला। तो वो अभी इधर सारा देखें तो ये इतनी तरक्की हुई है अस्पताल में। तो अभी वो पेन किलर जो है वो ड्रग सेविंग वो जो इंजेक्शन है दिल के दौरे के दौरान जो वो भी इधर मौजूद नहीं है। तो फिर ये क्या डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल चकवाल है। तो 12 ख्वाजा नानियाल करीम भी हमारे मेहमान मौजूद हैं, राजा इफ्तिखार साहब और अब्दुल खालिक दरवेश साहब। तो ये अभी ख्वाजा नानियाल साहब ये सारा अभी इधर अस्पताल में सारा बड़ा अभी प्राइवेट क्लिनिक भी हर किस्म की अभी इधर भी ऑपरेशन भी हो रहे हैं। मगर अस्पताल की आज ये है कि ये बुकिंग पॉइंट बल्कि ये बुकिंग पॉइंट है। मतलब शामी आज और फिर वो डराते हैं अपेंडिक्स है ना किसी का उसका तारीख मिलेगी 5 दिन बाद ते फौरन कराने ने शामी उधर वो प्राइवेट का और वो फिर कहता है भांडे कीड़े सारा बेच के वो बना के 40,000 50,000 मांग मांग के वो यही तरीका कार है का जो सरकारी जो डॉक्टर बैठा हुआ है
اس نے اپنا پرائیویٹ جو ہے وہ کلینک مطلب کھولا ہوا ہے. ڈیوٹی اس نے کئیوں نے تو اپنی ڈیوٹی فکس کروائی ہوئی ہے کہ اگر وہ صبح کے ٹائم اپنا پرائیویٹ کرتے ہیں تو وہ سیکنڈ ٹائم اپنا ڈیوٹی دیتے ہیں شام تک جو ہے نا 8 بجے تک. وہ شفٹ انہوں نے مطلب وہ لگوائی ہوتی ہے. تو اسپتال کے اندر جو آپ چلے جائیں تو وہاں پہ مریضوں کی جو لائنیں لگی ہوتی ہیں اور جو اس کی ٹائمنگ ہے 2 بجے تک 1:30 بجے تک عموماً ایک چائے کا وقفہ لیتے ہیں. اور چائے کے وقفہ بھی مطلب اتنا لمبا ہوتا ہے, باہر لائنیں لگی ہوئی ہیں, اور چائے کا بیچ میں جو ہے نا وقفہ ہو گیا, اس کو چائے وہ گھنٹے پہ محیط کر دیں, وہ ایم ایس صاحب کے پاس چلے گئے ہیں چائے پینے, یا ساتھ اپنے جو دوسرے کلیگ ہیں ان کے ساتھ اکٹھی چائے پینے, تو بحث چھڑ گئی ہے کہ کون ہوگا, چیف کون لگے گا. تو پتہ نہیں ہے کہ مریض باہر بیٹھے ہوئے ہیں کہ گھنٹہ ہو گیا ہے, 15 منٹ کا وقفہ ہے اور یہ ٹائم گھنٹہ ہو گیا بحث کرتے ہوئے. آپ سیاسی بحث کر رہے ہیں چائے کے کپ پہ, بعد چائے پی چائے کے کپ پہ یہ سارا کچھ کر کے, اور مریض جو ہے نا مطلب رول رہے ہیں. اور کیا ہوتا ہے کہ مطلب تھوڑے مریض مطلب دیکھنے کے بعد باقیوں کو جو نا ٹائم ہی نہیں ملتا ہے. تو یہ جو طریقہ کار ہے یہ پرائیویٹ ہسپتالوں کو تقویت پہنچانے کے لیے ہے, یہ اس کے مترادف ہے کہ جب آپ دیکھیں 200 باہر آ گیا ہے, مریض آ گیا ہے, تو آپ مطلب 200 کو چیک کر کے اٹھیں. یہ جو اس کی جو ایڈمنسٹریشن ہے ہاسپٹل کی, یہ اس کا کام ہے کہ وہ نیچے جائے اوپر, کیونکہ ہم اسلام آباد میں جاتے ہیں, جو چیئرمین ہے پیمرا کا جو چیئرمین ہے 7ویں منزل پہ بیٹھتا ہے, لیفٹ پہ جاتا ہے, نیچے جو دفاتر لگے پورا پلازا پیمرا ہے وہ کبھی دیکھتا نہیں ہے کہ کیا ہو رہا ہے. اوپر 7ویں میں بڑی سکرین لگی ہوئی ہے دیوار پہ. اسی طرح یہ ایم ایس ہیں مطلب اپنے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں اوپری منزل پہ. بھی آپ نیچے آئیں دیکھیں مطلب مریض آئے ہوئے ہیں, کس کی حالت خراب ہے, کس کو ایمرجنسی ہے, وہ بیٹھا ہوا ہے, لیٹا ہوا ہے, لیٹے ہوئے کو لے جائیں. اگر وہ لیٹا ہوا ہے جو اٹھ کے بیٹھ نہیں سکتا ہے, وہ لیٹا ہوا ہے 2 بجے تک. یہ ابھی دادو شمار تو بڑے حوصلہ افزا ہیں, 3200 سے 4000 تک لوگ روزانہ یہ آؤٹ ڈور اور سارا ادھر ڈسٹرکٹ ہیڈکوارٹر اسپتال چکوال میں آتے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ آخری لوگوں کے لیے, آخری غریب آدمی کے لیے, جس کے پاس پرائیویٹ ہے وہ تو ادھر تو نہیں کراتا نا. اگر ادھر بھی کراتا ہے, جس کے پاس زیادہ ہے وہ کلثوم میں جاتا ہے تو ادھر, شفا میں جاتا ہے تو ادھر جاتا ہے. تو یہ 3204 لوگ جو روزانہ آتے ہیں, کیا ان کو کوئی ریلیف مل رہا ہے؟ آپ تو بڑا ادھر اسپتال فریکوینٹلی آپ جاتے ہیں. بہت شکریہ خواجہ صاحب. اسپتال کے موضوع پہ میں نے متعدد کالم بھی لکھے ہیں. اسپتال جو ہے اس وقت جیسے کہ ابھی آپ نے کہا کہ جو مالدار لوگ ہوتے ہیں وہ اسلام آباد تو آپ تب جائیں گے ایک پلاننگ کے تحت. پلاننگ آپ کی مطلب آپ نے 1 ہفتے کے بعد چیک کرانا ہے یا 10 دنوں کے بعد کوئی بیماری ہے تو آپ نے اپائنٹمنٹ لے کے چیک کرانا ہے. آپ یہ کنسیڈر کریں کہ جب یہ ایمرجنسی میں شام کو آپ کو مجھے تکلیف ہو جاتی ہے, اس وقت چکوال میں صرف جو عوام کی آخری جو امید ہے وہ ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال ہے, اور کچھ نہیں ہے پورے چکوال میں. اگر آپ نے 1-2 جو پرائیویٹ بیٹھے ہوئے ہیں وہ صبح 4 بجے آپ کو نمبر لینا ہوتا ہے. مجھے شام کو اگر تکلیف ہوگی ہے تو میں نے اس میں سہولیات موجود ہیں نہیں ہے, مجھے یہ میں نے غلط ٹیکہ لگانا ہے یا ٹھیک لگانا ہے, میں نے یہیں آنا ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال 2 قسم کی جو ہے نا وہ مسائل کا سامنا کر رہا ہے. ایک جیسے کہ آپ نے اپنی گفتگو کے آغاز میں کہا کہ ریاست کی ذمہ داری ہے کہ وہ وسائل پرووائڈ کرے. دوسرا بات ہے انتظامی نوعیت کے. یہاں پہ اپنے جو ایم ایس صاحب نیائی صاحب یہ ایک شریف النفس انسان ہے, لیکن میں شریف النفس ہونا جو ہے وہ کافی نہیں ہے جب تک آپ کی انتظامی معاملات پر گرفت نہ ہو. میں نے چند دن قبل بھی ایک کالم لکھا تھا, اس میں نے ان کو کوئی سجیشن بھی دی تھی کہ جناب ایک تو یہ دیکھیں کہ جو ایمرجنسی آپ کا زنانہ جو وارڈ ہے, نہیں وارڈ نہیں, ایمرجنسی میں اس وقت ٹوٹل 8 بیڈ ہے. آپ کسی ٹائم بھی چلے جائیں, آپ کو جو ہماری مائیں بہنیں بیٹی ہیں وہ فرش پہ لیٹی ہوئی نظر آئے گی جب ان کو ڈرپ لگتی ہے یا ان کو انجیکشن لگتا ہے. میں خود اپلیکیشن کی دعا ہوں کہ وہ نیچے بیٹھ کے یا کرسی پہ یا کھڑا ہو کے ان کو میں نے ڈرپ لگی ہوئی متعدد بار دیکھی ہے. یہ انتظامی قسم کا معاملہ ہے کہ اس میں گورنمنٹ نے کیا کرنا ہے. آپ اتنا بڑا آپ کا ہاسپٹل ہے, بلڈنگ آپ کے پاس موجود ہے, وسائل ہر چند کام ہے, لیکن آپ کم از کم 2, 4, 6 بیڈ
وہاں پہ اکاموڈیٹ کر سکتے ہیں. آپ کے پاس اتنا وسیع آپ کے پاس بیڈ لگا, آپ ایک کمرہ لیڈیز کے لیے وہاں پہ 6 سے 7 بیڈ اور لگا کے ان کو کم از کم جو آپ کے پاس موجود ہے. اب یہ دیکھیں کہ بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ پچھلے دنوں میں رات کو خود بچی کو لے کے گیا, ان کے پاس جو یہ رائزنگ انجیکشن ہے, یہ بڑا کامن سا انجیکشن ہے, تو رائزنگ انجیکشن بھی رات کو یہ آپ کو لے کے دیتے ہیں ایک بار سے لے. اس کے علاوہ آگے آپ کے انتظامی معاملات آپ دیکھیں تو باتھ روموں میں صبح صبح دیکھیں تو جو بنگی ہیں, یہ پیشہ ور جو بیکاری ہیں, ان کی لائنیں لگی ہوتی ہیں. جو مریض ہے پانی کا کیا مسئلہ ہے؟ یہ پانی کا ایشو جو ہے وہ بات انتظامی ہے, یہ بھی بد انتظامی ہے. یہ دیکھیں یہ سارے انتظامی معاملات ہیں. اس کے بعد آپ یہ دیکھیں کہ جو اسپیشلسٹ ڈاکٹر جو ایک دو بیٹھے ہوئے اوپر, جیسے خالد صاحب نے کہا کہ سیکنڈ فلور پہ بیٹھے ہوئے ہیں, وہ مریض چیک نہیں کرتے. وہ عام مریض کو تو بالکل چیک نہیں کرتے. ہاں کوئی MS صاحب کی کوئی سفارش لے جائے تو وہ کوئی پرچی لے کے دے دیں تو وہ چیک کرتے ہیں. ادروائز وہ وہی کہتے ہیں کہ آپ تحصیل چوک میں شام کو جو ہے ہمارے کلینک پہ آ جائیں, 800 روپیہ 1000 روپیہ فیس دیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ MS صاحب کو جو ہے وہ دیگر جو ان کی جو فوکس انہوں نے رکھا ہوا ہے ان معاملات سے ہٹ کر, یہ کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ 18 لاکھ آبادی کا یہ اکلوتا ایک جو ہے نا, ابھی آپ چلے جائیں گانی بار میں خالد صاحب اتنی بدترین صورتحال ہے کہ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جو غریب سے غریب بندہ ہے اس کے پاس کچھ نہیں ہے, وہ قرضہ لے کے, وہ اپنے سونے کے کانٹے بیچ کے, وہ آپ سے پڑوس سے قرضہ لے کے وہ کہے گا جی پرائیویٹ چلے جائیں. مطلب بالکل وہاں کوئی سنوائی نہیں ہے, افراتفری کا عالم ہے, صورتحال ہے. تو اب یہ ہے کہ وہاں پہ آپ کبھی چیک وزٹ کریں گانا وارڈ کا, تو وہاں کے انسانوں کی طرح اتنی شکایات ہے کہ وہ جناب بیچارے جو غریب سے غریب ہے, بالکل جو بیچارہ کوئی ہے وہ وہاں جاتا ہے, ادروائز لوگ وہاں کا رخ نہیں کرتے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر آپ آخری بات جو ہے, اگر ہم ابھی دیکھا ہے سوشل میڈیا پہ کہ MS صاحب کے حق میں جب ہم ان کو ڈیفینڈ کرتے ہیں, ڈیفینڈ کرنے کی کوشش کرتے ہیں جی کہ یہ مسائل بہت ہے جی, MS صاحب کیا کریں, شریف آدمی ہے بیچارہ, وہ لوگ ہمارے گلے پڑ جاتے ہیں. میں اپنے میرے گاؤں کا بندہ تھا, اس نے کہا کہ میرا والد یہاں پہ سسک کے یہاں پہ ایمرجنسی میں مر گیا, نہ کوئی دوائی ہمیں ملی, نہ ڈاکٹر نہیں آتا چیک کرنے کے لیے. اس نے کہا صاحب آپ کو کوئی مال پانی ملتا ہے, یہ MS صاحب دیتے ہیں مال پانی, میں کہیں کہ دیتے ہوں گے. اب یہ بڑی مطلب ہے کہ وہ کہتے ہیں نا لاسٹ ریزارٹ ہے ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر کے بعد, اس میں پھر آپ کیا یہ سارا جو بڑا بالکل یہ ناخوشگوار صورتحال ہے, تسلی بخش نہیں ہے, تو کیا آپ تجویز دیتے ہیں کہ یہ اتنا بڑا اسپتال, اتنی بڑی بلڈنگ, اتنے بڑے, اور ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہے, اور ادھر ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر کی جو ضروریات ہے وہی اگر لازمات یہ پورے کر دیے جائیں تو لوگوں کو کافی ریلیف مل جائے, تو یہ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ کس کی غفلت لاپرواہی ہے؟ غفلت جو لوگ وہاں پہ کام کر رہے ہیں ان کے علاوہ کس کی ہو سکتی ہے؟ جن لوگوں کی ریسپانسبلٹی ہے, جن لوگوں کی ذمہ داری ہے, جو اس کے بہت اچھے پیکیجز لیتے ہیں اور پھر اس پلیٹ فارم کو استعمال کرتے ہوئے لوگوں کو اپنے پرائیویٹ کلینک کی طرف راغب کرتے ہیں. اب آپ یہ دیکھیں نا, یہ تو ایک طرح کی میں سمجھتا ہوں کہ جیسے کوئی اگر کوئی چوکی دار ہے, اگر کوئی گارڈ ہے, اگر کوئی سیکیورٹی فورس ہے, تو وہ لوگوں کو گویا کہ اسی ادارے کے خلاف استعمال کرے, تو یہ اس طرح کی صورتحال ہے. خدا نہ خواستہ اب آپ یہ دیکھیے گا کتنے لوگوں کی جانیں ضائع ہوئی ہوں گی اور کتنے لوگ شدید ذہنی اذیت اور کرب سے گزرے ہوں گے وہاں کے جو سٹاف ہے اس کے غیر ذمہ دارانہ رویوں کی وجہ سے. اب آپ یہ دیکھیں, یہ لوگ یہاں پہ صبح کام کرتے ہیں, شام کو جب یہ اپنے پرائیویٹ کلینک کے اوپر جاتے ہیں, یا جو لوگ, کئی لوگ ایسے ہیں کہ جو اس میں پیرامیڈکس میں اور جا کے دیگر پرائیویٹ ہاسپٹلوں میں شام کو کام کرتے ہیں, وہاں پہ اپنے ذاتی پرائیویٹ ہاسپٹل یا دوسری جو نوکری ہے اس پہ جاتے ہی آپ یقین کیجئے گا کہ ان کا رویہ بالکل الٹ ہو جاتا ہے. اور وہاں پہ ان کا رویہ یہ ہوتا ہے کہ ہم نے کام کو نمٹانا کیسے ہے اور کام کو بہتر سے بہتر احسن سے احسن انداز کے اندر کرنا ہے تاکہ یہ جو لوگ ہمارے پاس آئے ہیں یہ بار بار ہمارے ہی پاس آئیں. لیکن جب وہ وہاں پہ آتے ہیں سرکاری ہاسپٹل کے اندر, کہ سرکار کی نوکری اول تو ملتی نہیں ہے, لیکن جن لوگوں کو سرکار کی نوکری ملی بھی ہے ان کو سرکار کی نوکری کی وہ اس کا کہہ لیں کہ وہ اپنی ذمہ داریاں پوری کرنے کی ذرا بھی فکر نہیں کرتے. یہ بھی عمومی شکایت ہے, پیرامیڈیکل اسٹاف کی کمی ہے, ڈاکٹر پورے نہیں ہیں, یہ بھی ایک معاملات تو ہیں, یہ تو حکومتی سطح کے معاملات ہیں, اور یہ اوپر کوئی عوامی نمائندوں کو بھی حوالے سے اپنا کردار. آپ یہ دیکھیں نا 3 مشینیں ڈپٹی کمشنر جگوال نے ارینج کی ہیں 1 کروڑ پہ. لوگ تو دیکھو نا, لوگ ہیں دینا چاہتے ہیں, تو وہ ڈائریکٹر کا جو اتنا بڑا مسئلہ بنا ہوا تھا, چلو لوگوں کو آپ
रिलीफ मिला, तो ऐसे लोगों को साथ करके कोई अभी खालिद साहब आप बोल रहे उसका देखिए, यकीनन इसमें कोई दो राय नहीं है। अगर इन लोगों की जिम्मेदारी है तो जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट है, जो महकमा सेहत है, उसकी जिम्मेदारी तो है, लेकिन मैं ये समझता हूं कि अगर ये लोग जिम्मेदारी से काम करना शुरू कर दें, शिकायत लोगों को फिर भी रहेगी, कुछ कमी फिर भी रह जाएगी, लेकिन जो मौजूदा सूरत हाल है उसकी निस्बत बहुत बेहतर सूरत हाल बन जाएगी। ये देखें सुबाई डॉक्टर यास्मीन राजन नीला पे बिल्कुल। मिट्टी का गर्द भी था, बिल्कुल, बिल्कुल। ये तो कम से कम मिट्टी- तो ऐसे वाटर ये तो पूरे सराउंडिंग एरिया में मॉडल होना चाहिए था। उनकी मौजूदगी में होता है। और अरबों रुपए के फंड भी आए उस वक्त, कोरोना फंड जो था। वही तो तो बहरहाल जो मैं बात कर रहा हूँ, मैं को अल्लाह का वली तो है नहीं हूँ मैं जी, कि मैं एग्जैक्ट पेशन गोई करूँ, मगर मेरी एक लिख लें अभी, जी। मैं आपको बता रहा हूँ। हाँ। ये 3 मशीनें ये 2-4 माह से ज्यादा चलने वाली नहीं है। इसको जानबूझ के उसकी चिपें निकाल दी जाएंगी। और क्यों कि ये प्राइवेट माफिया के साथ ये मिले हुए हैं, और जहाँ पे वो फीस उनको मिलती है, इधर इसकी फीस इतनी नहीं है, ये जो है तकरीबन फ्री है वो तकरीबन फ्री है। हाँ, ये प्रैक्टिस डे 1 से हो रही है कि डायलिसिस मशीनों को खराब कर दिया जाता है। इस सिस्टम, इस पूरे ये जो आपका ये भी तो हो सकता है ना, अभी चलाने वाले एक्सपर्ट चाहिए, वो मेरा ख्याल है नहीं है। वो मतलब एक 100 किस्म के मतलब मसाइल हैं, मगर जानबूझ के जो है इंटेंशनली वो मतलब क्रिमिनल एक्ट है ये, उसकी मतलब रोकथाम होनी चाहिए कि ताकि ये प्राइवेट उसको ये जो अच्छा वो अभी कोई मौका मिले राजा अंधकार था वो देखने वो और करोड़ों रुपए की जाने मशीनरी डंप हो मैं- इधर ही इधर ही। कचरा पड़ा है। शाह साहब, एक और अकायद पर मबनी जो है तजिया, वो मैं आपको बताता हूँ कि डायलिसिस मशीनों के हवाले से। ये तो चले अल्लाह लोग इंसान थे, उन्होंने 1 करोड़ रुपए मलियर की 3 जो डायलिसिस मशीनें आई हैं, ये डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल में ये आटे में नमक के बराबर है। क्योंकि आपको पता होगा, आपको बखूबी आप जानते हैं कि जिला चकवाल जो है ये सबसे ज्यादा जो है ना इस पूरे पंजाब के जो दीगर आपके जिले हैं, यहाँ पे गुर्दे के मरीज जो है वो क्यों है, वो उसकी वजह पानी जो हमारा 500 फुट नीचे चला गया और उसमें जो नमकियात है एक खास किस्म की वो करती हैं। अब ये है कि इन्होंने 40 मशीनें जो है, ये मेरे इल्म में है कि 40 से 50 मशीनों की एक कोटेशन सुबह हुकूमत को डीसी साहब ने जो है भेजी हुई है, लेकिन अभी तक जो है अनफॉर्चुनेटली अभी हम बात क्योंकि कर रहे हैं, तो जहाँ पे एमएस साहब या जो डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल की इंतजामिया जिम्मेदार है, वहाँ पे जो सूबाई हुकूमत है उन्हें भी चाहिए कि अगर 40 या 50 मशीनों की कोटेशन आपके पास गई हुई है और कम अगर 5 से 10 भी देंगे तो कम अगर जो है ये गुर्दे के जो मरीज है इन्हें कोई जो है रोजाना की बुनियाद पे अच्छा ट्रीटमेंट मिलेगा। महाराज जी ये बिल्कुल दुरुस्त है। और ये सबसे इस वक्त महंगा इलाज जो है वो दिल का और ये गुर्दों का है। और अल्लाह ना करे ये आम आदमी तो अगर कोई इस बीमारी की जात में आ जाए तो फिर सीधा इतने मसाइल ही नहीं है, और वो हम कहते हैं ना वक्त से पहले मर जाना। तो ये एक हम चाहेंगे ये सूबाई हुकूमत की था थी, तो ये इधर जो है डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल चकवाल के जो तमाम जो इधर मायर डॉक्टरों की जो खाली खामियां हैं वो पूरी की जाए, और ये पैरामेडिकल स्टाफ जो काम है वो की जाए, अद्वियात की फराहमी यकीनी बनाई जाए, और वो 2 रुपए की पर्ची पे वो जो है कि ये आम आदमी और गरीब आदमी इधर इधर DHQ का रुख करता है तो उसको वो सहूलतों की फराहमी यकीनी बनाई जाए। तो बहरहाल ये आज के लिए इतना ही, फिर इंशाल्लाह कल आपकी खिदमत में हाजिर होंगे।